السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تسی ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو دوستو آج بھائیاں سے ماشاءاللہ 6 پٹھاں اور ایک بریڈر دی ویڈیو لے کے آیا۔ ماشاءاللہ بڑی بہترین مکھی چینی پٹھیاں پیاں، تو اس ہٹ کے جناب دو جڑے بچے ہیں پے چھوٹے، ایک پٹھے اور ایک بکرا پیا۔ یہ بھی انشاءاللہ تانوں چیک کرنے، انہاں دا ریٹ بھی انشاءاللہ چیک کرنے۔ تو سب تو پہلے تانوں او بکریاں وکھا دے وی، تے انہاں دا تانوں ریٹ بھی دسنے کہ ماشاءاللہ 6 پٹھاں اور ایک بریڈر ہے، تے انہاں دے علیحدہ علیحدہ کر کے تانوں چیک کرنے، تے نال انہاں دے بالکل مناسب ریٹ بھی دسنے ہیں۔ تے سب تو پہلے گزارش ہے کہ جنہاں دوستاں حالے تائیں ساڈے چینل نوں سبسکرائب نہیں کیتا، چینل سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی بھی دباؤ تاکہ اس طرح دی ہر نویں ویڈیو تہاڈے تک آسانی پہنچدی رہے۔ تو سب تو پہلے جناب تانوں ایک جوڑا چھوٹا چیک کرا دے، ماشاء اللہ یہ بھی پیور مکھی چینی، کالی چینی رنگ چ ماشاء اللہ گنے جاندے، پوچھ لو ماشاء اللہ پٹھا چیک کر دے، یہ پچ بالکل وائٹ آکھے چ ماشاء اللہ، تے نکوڑا بھی ماشاء اللہ بہترین سو، یہ پٹھ تے بچہ گلا، یہ بکرا یہ جناب یہ جوڑا ہے بالکل مناسب، تانوں یہ بھی مل جاسی، انہاں دی عمر جڑی جناب 4-4 مہینے ماشاء اللہ عمر ہے پئی، تے یہ جوڑا جڑا یہ بھی تانوں مل جاسی، کوئی بھائی خریدنا چاہے تو ان شاء اللہ تانوں 26,000 دا جناب فائنل لگ جاسی، 26,000 جناب انہاں دا ریٹ ہے، یہ تانوں لگ جاسی 26,000۔ چھوڑ دے تو جناب ہوں تو پٹھا چیک کرا دے، ماشاء اللہ بالکل فل سائز پٹھن، ماشاء اللہ نکوڑا بڑا بہترین ہے، تو بڑی بہترین پٹھیاں پہ جناب تانوں وہ بھی چیک کرا دینا۔ تو پہلے نمبر تے اے پٹھ ماشاء اللہ، دی عمر 9 مہینے، بالکل 9 مہینے پٹھ ہے، تو بالکل فل سائز ہے جناب، یہ اگر علیحدہ لے سو تو علیحدہ ریٹ، اسی اگر کٹھی لے سو تو یہ بھی لاڈ دے بالکل تو مناسب کر کے مل جاسی۔ پہلے نمبر تے چھوڑ دین، چھوڑ دے، اگر مارکیٹ اس طرح دی پٹھ لمن جاؤ تو یقین مان اگلے ریٹ یعنی کہ 20-25,000-35,000 دی بھی نہیں کوئی دیندا، یعنی وڈیاں پٹھیاں نوں ماشاء اللہ بالکل فل سائز دیاں، اگر اس ان شاء اللہ تو بالکل مناسب کر کے دسو۔ تو دوے نمبر جناب ہے پٹھ آ گئے ماشاء اللہ، یہ بھی تسی چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، ساری بہترین مکھی چینیاں جناب، سارے پٹھیاں انہاں دا ریٹ ان شاء اللہ بالکل تانوں مناسب کر کے دسو، ان شاء اللہ بالکل مناسب۔ چھوڑ دین، پوچھ لو ماشاء اللہ، ویکھو دوے نمبر جناب ہے آ گئے تریے نمبر دے، یہ بھی ماشاء اللہ چیک کرو ماشاء اللہ بہترین پٹھ، چھوڑ دیکھو، یہ جناب ماشاء اللہ بیتا لے چین پہ، ماشاء اللہ دو پٹھیں بیتا لے چین ماشاء اللہ بالکل بیتا، ماشاء اللہ چیک کرو ماشاء اللہ بالکل پشم والے پٹھیں، بالکل بریک پشم ہے ماشاء اللہ، چھوڑے سن بھی چھویں نمبر جناب ہے پٹھ آ گئے ماشاء اللہ، یہ بھی دوندیا جڑے ناگرا دونوں ماشاء اللہ بیج ہیں پہ، یہ بیتل بیتل دونوں ماشاء اللہ دوندیا پہ ماشاء اللہ پٹھا، یہ چیک کرو دوے نمبر تے، یہ بھی آ گئے چھوڑ دیں فل سائز پٹھن ماشاء اللہ بالکل فل سائز دیا۔ تو ستویں نمبر جناب ہے پٹ آ گئے ماشاء اللہ بالکل پیور مکھی چینی، ایک نمبر اے پلس کوالٹی ماشاء اللہ، وہی ماشاء اللہ جالر تھی چیک کر سکتے ہیں بالکل ماشاء اللہ جالر والی، چھویں نمبر دینا ٹھیک ہے، چھویں نمبر جناب پہلا جوڑا کاٹ دینا، انہوں کی ماشاء اللہ نسل کی پہچان یہ ہوتی ہے ماشاء اللہ، اجی بچی ہے تو ماشاء اللہ وہ یہ عمر تقریباً 8 مہینے، تو وہ ماشاء اللہ تھان ویکو ماشاء اللہ بالکل، یعنی کہ جڑا ہوتا نا یہ دودھ دے والی نسل ہوتی ہے بالکل اچھی، یعنی کوالٹی ہے، اگر علیحدہ لے سو نا یہ 22,000 اسی ریٹ کرنے ہیں، یہ بھی 22,000 ریٹ کرنے، اگر دو جی پہلے نمبر پارٹ بھی کہی وہ بھی اسی 22,000 ریٹ کرنے، اگر پوری لاٹ لے سو نا وہ بالکل تمہیں مناسب سستی کر کے مل جاسی، اب ریڈر چیک کرا تو پھر ریٹ دسنے تمہیں، چھوڑ دے، یہ جناب بریڈر ہے پیا، یہ عمر بھی 9 مہینے ماشاء اللہ بریڈر کی عمر ہے، یہ تھی چیک کر لو، یہ بھی تمہیں بریڈر ان شاء اللہ یہ بھی مناسب کر کے مل جاسی، یہ کلا لے سو یہ 25,000 ریٹ ہے جناب، یہ 25,000 ریٹ کرنے ہیں، تو اگر پوری پٹھے کی لاٹ تمہیں چیک کرا دینا، یہ چیک کرو ہوں جناب تمہیں پٹھا چیک کرا دے، اللہ کے حکم نے صاف ستھری چیزیں جو اجمل گوٹ فارم سے تمہیں مل سکیں صاف ستھری چیزیں پہ، یہ پٹھا آ جوڑا جا تمہیں چھوٹا چیک کرایا 26,000 کا، یہ تمہیں 26,000 کا مل جاسی، اگر آ پٹھ لو یہ علیحدہ مل جاسی، یہ بھی تمہیں علیحدہ پٹھا مل جائے، اگر پوری لاٹ لے سو پٹھوں کی، تو جناب یہ تمہیں 16,000 روپیہ ریٹ یہاں کرنے، 16,000 لگ جائے سن ماشاء اللہ، دو پٹھا دندیا باقی ماشاء اللہ پٹھے تمہیں سارے چیک کرا دیتے ہیں ماشاء اللہ، سارے اے پلس کوالٹی ہے ماشاء اللہ بہترین پٹھے پہ ماشاء اللہ، تو کوالٹی والے جناب جانور ہیں، کوئی بھائی خریدنا چاہے ان شاء اللہ اجمل گوڈ فارم سے رابطہ کر سکتا ہے، ان شاء اللہ تمہیں یہ مل سکتی ہیں پٹھا بالکل، جہاں باقی پٹھیاں پہ کسی کی 9 مہینے عمر ہے، کسی کی 8 مہینے تقریباً، کم سے کم جی پٹھ ہے نا وہ عمر جناب اتنے پہ 6 مہینے، یہ 6 ماہ کی پٹھ ہے، باقی جہاں ماشاء اللہ سارا پٹھا ترکڑی پٹھا، اگر کلی پٹھی پاٹ لے سو نا یہ ریٹ 25,000 کرنے ہیں، اگر لاٹ لے سو تو یہ بھی تمہیں 16,000 مل جاسی،
تو اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو نو لائک ضرور کرنا ہے، چینل سبسکرائب کرنا ہے، تو دوستوں شیئر بھی کرنا ہے، تو کمنٹس بھی کرنا ہے کہ جانور تو کس طرح لگے ہیں۔ تو ماشاء اللہ سارے بہترین جانور ہیں۔